बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। एक एम्बुलेंस का ड्राइवर अपने गांव की एक लड़की का वाक़या सुनाता है और बताता है कि मेरा नाम अजीज़ खान काकड़ है, मैं स्वात का रहने वाला हूँ। मैं कतर मजदूरी के लिए गया था मगर वहाँ मेरा काम ना चल सका। मुझे कोई मुनासिब मजदूरी ना मिली तो मैं अपने गाँव वापस आ गया। यहाँ आकर अपने पास जमा पूंजी और कुछ बीवी का जेवर बेच कर रकम जमा की और इससे हाई स्टार्ज की गाड़ी खरीद ली, जिसको बाद में मैंने एम्बुलेंस में बदल दिया। मुनासिब किराए पर मरीजों को ले आने और ले जाने लगा। इसी रास्ते में घर वालों का पेट भरने लगा और मेरा ये शुबह मुझे रिज़्क़ हलाल की तलकीन और बुराई से बच कर रहने की तौफीक देने लगा। मेरे साथ 20 ऐसे मुसाफिर गए जो कई दास्तानें छोड़ गए, जिनकी ज़िंदगी मुसलसल आजमाइश और अज़ाब में रही, जो एक मुश्किल से निकले और दूसरी मुश्किल में फंस गए, जबकि कई ऐसे लोग जिनकी ज़िंदगी मुसलसल आसाइश में गुजरी, जिनको रब नवाजता ही गया, रब नवाजता ही गया। इनमें से कुछ तो ऐसे थे जो शुक्र करने वाले थे, कुछ ऐसे थे जो रब की नेमतों का कुफरान करने वाले थे और फिरौन की मानद खुदा को तकब्बुर दिखाने लगे। मेरे सामने कई ऐसे लोगों की ज़िंदगियों के चिराग भी गुल हुए, मगर हर किसी के वर्षा, खास करके माँ को मैंने रोते हुए परेशान ही देखा। जब इसके सामने इसके जिगर का टुकड़ा मर रहा होता था तो उसकी ख्वाहिश होती थी कि किसी तरह वो मर जाए, मगर उसका ये लख्ते जिगर बच जाए। मगर मेरी नज़रों के सामने एक ऐसी माँ गुजरी जिसको लेकर मैं उस बेटी के हमरा अस्पताल जा रहा था। रास्ते में हमारे एक ट्रक के साथ एक्सीडेंट हुआ। सामने से ट्रक आ रहा था, उसका ड्राइवर सिगरेट में मुंशात इस्तेमाल कर रहा था, पूरा होश में नहीं था। इसने अपना ट्रक मेरी एम्बुलेंस से टकरा दिया। टक्कर के साथ होने वाले साथ हादसे के दौरान मैं मेरे साथ जाने वाली मरीजा की वालदा सीधी जख्मी हो गए और होशो आवाज खो बैठे, जबकि हमारी मरीजा कहीं अंदर ही अंदर ट्रक के लोड के नीचे दबकर इस दुनिया से गुजर गई। जब मैंने होश में आया था तो हम लोग अस्पताल में थे। मुझे निस्बतन कम चोटें आई थी, मैं चलने फिरने के काबिल भी नहीं था। होश में आते ही सबसे पहले मैंने उस खातून और उसकी बेटी के मुतालिक पूछा तो मुझे बताया गया कि बेटी का इंतकाल हो गया है मगर उसकी वालदा जिंदा है और अस्पताल में दाखिल है। मैं उठकर उसकी वालदा के पास जा पहुंचा। इसकी एक टांग और बाजू टूट चुके थे, इसके सर जिस्म के बाकी हिस्सों में भी गहरी चोटें आई थी और वो इस वक्त भी होशोवास से बेगाना थी। अब हालत ये थी कि मैं जिस मरीजा को ला रहा था वो इस दुनिया से गुजर चुकी थी। उसके साथ बतौर वारिस आने वाली उसकी वालदा जिंदगी और मौत की कश्मकश में बिस्तरे मर्ग पर पड़ी थी और मैं उसकी वालदा का वारिस बनकर सामने बैठा था और मुंतज़िर था कि कब उसकी आंख खुले। बहुत देर के बाद इंतजार की घड़ियां खत्म हुई। खातून होश में आई तो उसकी नज़र सबसे पहले मुझ पर पड़ी। उसने सबसे पहले मुझसे अपनी बेटी के मुतालिक पूछा। मैं चाहकर भी इनके साथ झूठ ना बोल पाया और उनको बता दिया कि इस तरह हादसे में उनकी बेटी की मौत हो चुकी है। मेरी बात सुनकर खातून ने शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कहा। मेरी ज़िंदगी में वो पहली मरीज़ा थी जिसके मर जाने पर उसकी सगी माँ को खबर मिली तो उसकी माँ ने शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कहा था। उसकी माँ के शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कहने पर मेरे दिलो दिमाग में सैकड़ों सवालात उभरे थे, मगर इस वक्त ऐसे हालात में नहीं थे कि मैं कोई सवाल ज़ुबान पर ला सकता। इसलिए मैंने अपनी ज़ुबान को लगाम दी और खातून के सेहतयाब होने तक वहीं अस्पताल में उसका तामीदार बनकर रहा। मेरे दोस्तों ने कानूनी चारा गोई के बाद मेरी गाड़ी को मार्केट में पहुंचा दिया। जब खातून को अस्पताल से डिस्चार्ज कर दिया गया तो मैंने उससे उसके वर्षा के मुतालिक पूछा। खातून ने रोते हुए बताया कि मेरे पास अल्लाह ताला की ज़ात के बाद वह सहारा मेरी ये बेटी थी जो फौत हो चुकी है। मेरे पास कोई ठिकाना या सहारा नहीं है। मैं खातून को अपने साथ अपने घर ले गया, उसकी देखभाल की यहाँ तक कि वो सेहतयाब हो गई। इसकी खिदमत का अल्लाह ताला ने यह सिला दिया कि मेरी जो गाड़ी हादसे की वजह से तबाह बर्बाद हो गई थी, इस गाड़ी से कमाकर मैं न सिर्फ एक नई एम्बुलेंस खरीद कर अल्लाह ताला की राह में दे दी, बल्कि मैंने एक बड़ा ट्रेलर खरीद लिया और लोड पूरे पाकिस्तान में ले जाने लगा। यूँ खातून की खिदमत की बरकत से मेरे रिज़्क़ में इजाफा हो गया, मगर मेरे ज़हन में अभी वो सवाल मौजूद था कि बेटी की मौत की खबर सुनकर खातून ने शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह क्यों कहा था। और एक दिन तन्हाई में मैंने ये सवाल उस खातून से पूछ ही लिया तो उसने जवाब देने से पहले रोने लगी और बताया कि उसकी एक बेटी थी जो गूंगी और बहरी थी, बोल और सुन नहीं सकती थी। इसकी शादी अपने रिश्तेदारों में कर दी थी। लड़का बिल्कुल सेहतमंद था, उन्होंने खुद हमसे रिश्ता मांगा। मैंने अपनी बेटी से पूछ कर हाँ कर दी। यूँ मेरी बेटी रुखसत होकर उनके घर चली गई, मगर वो लोग दरिंदों से बदतर निकले, क्योंकि मेरी बेटी गूंगी और बहरी थी, उसे ऊंचा सुनाई देता था। वो लोग जब उसे नॉर्मल आवाज में बुलाते तो वो सुन ना पाते, जिस पर मेरी बेटी को मारना पीटना शुरू कर देते। न सिर्फ मेरी बेटी का शोर बल्कि सारा ससुराल उसे मारपीट करता। वो गूंगी थी, इसकी आवाज कमरे से बाहर नहीं जाती थी।
اس لیے کوئی اسے چھڑانے کے لیے بھی نہیں پہنچ پاتا تھا۔ چند دن پہلے میری بیٹی کی ساس بیمار تھی، اس نے بیٹی کو آواز دی جو میری بیٹی نہیں سن سکی، جس پر پہلے تو ساس خود میری بیٹی کو مارا، پھر اس کی بیٹی میری بیٹی کی نند آئی، اس کو شکایت کی تو نند نے میری بیٹی کو مارا۔ پھر میری بیٹی کے دیور کو پتہ چلا تو اس نے ظلم و ستم کے پہاڑ توڑے۔ اس کے بعد غصے سے قہر آلود ہوا شوہر آیا تو اس نے درندگی کے ہر حد پار کر دی۔ میری بیٹی کی گردن سے دوپٹے کا ایک سرا باندھا، دوسرا سرا چھت کے پنکھے کے ساتھ باندھا، ہاتھ پیچھے باندھے اور میری بیٹی کو سٹرول پر کھڑا کر کے بندوق کے بٹ مارنے لگا۔ سینوں اور پسلیوں میں بٹ مارتا رہا۔ میری بیٹی درد کی شدت سے پاؤں سٹول سے اٹھاتی تو سانس بند ہونے لگتی اور سٹول پر رکھتی تو شوہر پیٹنے لگتا۔ اس ظلم کے سہتے سہتے میری بیٹی بے ہوش ہو گئی اور بے ہوش بیٹی کو میرے گھر پھینک کر فرار ہو گئے۔ میں اپنی بیٹی کے ساتھ مقامی ہسپتال پہنچی تو میری بیٹی کے ایک پڑوسن اس کی خبر لینے آئی۔ اس نے مجھے سارے ظلم کی کہانی سنائی جو اس نے میری بیٹی کی ساس سے سن رکھی تھی۔ پھر ڈاکٹرز نے ہمیں ڈسٹرکٹ ہسپتال بھیج دیا۔ ابھی ہم آپ کے ساتھ ہسپتال جا رہے تھے کہ ایکسیڈنٹ میں میری بیٹی مر گئی۔ بیٹی کی موت پر شکر الحمدللہ، اس لیے کہا تھا کہ مجھے پتا تھا اگر بیٹی بچ گئی تو ان درندوں کے چنگل میں دوبارہ بھیجنی پڑے گی۔ وہ مر گئی تو اس عذاب سے اس کی جان چھوٹ گئی اور اس کی وجہ سے مجھے بھی سکون ہو گیا، کم از کم اب اسے کوئی باندھ کر بندوق کے بٹ نہیں مارے گا۔ اب سانس رک جانے کے ڈر سے وہ دوبارہ سٹور پر پاؤں نہیں رکھ لے گی۔ ایک ہندو کہتا ہے کہ مسلمان کے لیے ایمان کا رشتہ خون کے رشتے سے بڑھ کر ہوتا ہے۔ ایسا کیوں؟ میں نے اس سے اس سوال کے پیچھے چھپی ہوئی وجہ پوچھی تو اس نے کچھ یوں ایک روادار سنائی کہ میرا نام شیوا سلوم ہے، میں ہندوستان میں یوپی کا رہنے والا ہوں۔ ہمارے گاؤں میں چند گھر مسلمانوں کے بھی ہیں۔ مسلمان دنیاوی لحاظ سے تعلیم یافتہ بالکل بھی نہیں، لہٰذا وہ لوگ بس کھیتی باڑی یا مزدوری کر کے اپنا پیٹ پالتے ہیں، جس کی وجہ سے ان کے مالی حالات بھی کچھ زیادہ اچھے نہیں ہیں۔ انہی چند گنے چنے مسلمانوں میں سے ایک بشر نام کا آدمی تھا جس نے اپنی گدھا گاڑی بنا رکھی تھی۔ وہ گدھا گاڑی پر مزدوری کر کے رزق حلال کماتا اور اپنے گھر والوں کا پیٹ پالتا۔ اس کے علاوہ صاحب استطاعت لوگوں کو چھوڑ کر باقی لوگوں کے لیے گدھا گاڑی بطور ایمبولینس اور ایمرجنسی سواری بھی استعمال ہوتی تھی۔ بشر نے چہرے پر داڑھی سجا رکھی تھی، مگر پورے گاؤں میں وہ واحد شخص تھا جو عید پر بھی مسجد نہیں جاتا تھا۔ میں نے اسے کبھی نماز پڑھتے نہیں دیکھا تھا، البتہ ویسے ہر وقت سر پر امامہ رکھتا، ہاتھ میں تسبیح لیے رکھتا تھا۔ اس کے ہونٹ ہلتے رہتے تھے جس سے صاف ظاہر ہوتا تھا کہ وہ کچھ نہ کچھ ذکر کرنے میں مصروف ہے۔ میں نے ایک دن اس کو اپنے گھر مزدوری کے لیے بلایا، اس سے مسجد نہ جانے کی وجہ پوچھ لی۔ میری بات سن کر وہ شخص یوں سمجھے رو پڑا اور کہا اللہ تعالیٰ کو شاید منظور نہیں کہ میں اس کے آگے سجدہ کروں۔ مجھے گردوں کی پرابلم ہے جس کی وجہ سے میرے چھوٹے پیشاب پر قابو نہیں رہتا، ہر وقت قطرے نکلتے رہتے ہیں، جبکہ مسجد جانے کے لیے بندے اور لباس کا پاک ہونا بہت ضروری ہے۔ یہ بات کرتے ہوئے اس شخص کے چہرے افسوس، رنج، ملال، بے بسی کے سارے نظارے نظر آ رہے تھے۔ خیر اس نے اپنا کام مکمل کیا، مزدوری لی اور گھر کو چل دیا۔ ایک بار رمضان المبارک کا مہینہ تھا۔ ہمارے گاؤں میں ایک بیوہ مسلمان عورت اپنے 4 بچوں کے ساتھ رہتی تھی۔ بڑے 2 بچے جوانی کی دہلیز پر تھے۔ عورت گھر کے کام کاج کرنے میں مصروف تھی کہ اسے کرنٹ لگا اور وہ چل بسی۔ اس کی موت کے بعد پتہ چلا کہ اس کے گھر تو شہری میں کھانے تک کا کچھ نہیں تھا، کفن دفن اور قبر وغیرہ کے لیے اخراجات کہاں سے آئیں گے؟ تمام مسلمانوں نے حتی المقدور کوشش کی اور چندہ جمع کیا، مگر وہ پیسے بمشکل قبرستان کی کمیٹی سے قبر خریدنے کے بن سکے۔ کفن وغیرہ خریدنے کے لیے اب بھی مزید پیسوں کی ضرورت تھی اور اس ضرورت کو پورا کرنے کے لیے بشر نے اپنی گدھا گاڑی بیچ دی۔ اس گدھا گاڑی سے مرحوم مسلمان عورت کے کفن دفن کا انتظام کر باقی پیسوں سے ہاتھ سے چلنے والی 2 ریڑیاں خرید لی۔ ایک پر خود فروٹ لگاتا جبکہ دوسرے پر ان یتیم مسلمان بچے جن کا والدین گزر چکے تھے۔ گھر میں کمانے والا کوئی نہیں تھا، ان میں سے بڑے بچے کو سبزی لگا کر دے دی۔ سارا دن اس لڑکے کے ساتھ ملا کر مزدوری کرتا، شام کو دونوں اتنا کما لیتے کہ دونوں کے گھر میں روٹی بن جاتی۔ میں نے بشر سے پوچھا تھا کہ تمہارا اچھا بھلا گدھا گاڑی کام چل رہا تھا، تم نے محض ایک مردہ عورت کا تن ڈھانپنے کے لیے وہ کیوں بیچ دی؟ اب کتنی مشقت کے بعد تمہارے گھر کی 2 وقت کی روٹی بنتی ہے، جبکہ پہلے پہل تم ایک آدھا پھیرا کر لیتے تھے تو تمہارا گزارا ہو جاتا تھا۔ میری بات سن کر وہ مسکرایا تھا مگر اس کی آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے تھے۔ اس نے کہا تھا کہ امت مسلمان کی اس بیٹی کا کفن میری گدھا گاڑی اور میرے گھر والوں کی پیٹ پوجا سے کہیں زیادہ ضروری تھا، لہٰذا میں نے وہی کیا۔ میرے اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے کہ رمضان میں کیا گیا اچھے عمل کا اجر کئی گنا زیادہ ملتا ہے۔
اس لیے اللہ تعالیٰ نے چاہا تو اللہ تعالیٰ میرے لیے کوئی بہتر سبب پیدا کرے گا۔ بشر کے جواب سے میں اتنا متاثر ہوا کہ مزید کوئی سوال نہ کر سکا، اور پھر میں نے اپنی آنکھوں سے حالات بدلتے دیکھے۔ میں نے دیکھا کہ ریڈی بان بشر نے اسی یتیم بچے کے ساتھ مل کر ایک دکان کرائے پر لے لی۔ اسی دکان میں سبزی پھل فروٹ لگائے۔ کچھ ہی سالوں میں وہ دکان انہوں نے خرید لی، اور پھر ہر سال ایک دکان میں اضافہ ہوتا گیا۔ جو بشر کی کاروبار میں اضافہ ہوتا گیا تو مسلمانوں کے حالات بھی بہتر ہوتے گئے، یہاں تک ہمارے قریبی شہر کی سبزی منڈی پر پھل فروٹ کے بڑے تاجر مسلمان ہو گئے۔ تمام مسلمان باروزگار تھے اور ان کے بچے تعلیم حاصل کر رہے تھے۔ میں نے دیکھا کہ وہی مسلمان جو سارے مل کر بھی ایک عورت کے لیے کفن نہیں خرید سکے تھے، آج جب بشر فوت ہوا، قبرستان کی کمیٹی کے پاس کئی غریب مسلمانوں کی قبروں کے لیے ایڈوانس پیسے جمع تھے، کہیں لوگوں کے کفن کے لیے رقم موجود تھی۔ یقیناً بشر کی موت کے بعد ہمارے گاؤں سے کبھی امت مسلمہ کی کوئی بیٹی بغیر کفن کے قبر میں نہیں اترے گی، اور نہ ہی کفن کی خاطر در در پر جانا پڑے گا۔ بشر کے بدلتے حالات دیکھ کر میں نے ایک ہی نتیجہ اخذ کیا کہ ایمان کا رشتہ خون کے رشتے سے بڑھ کر ہوتا ہے، مگر کیوں اس بات کا جواب نہیں مل پایا تھا۔ جب شیوا سلوب نے اپنی بات مکمل کر لی تو میں نے اس کے سوال کے جواب میں اس کو بتایا کہ یہ تعلیمات میرا مذہب دیتا ہے۔